अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको एक ईमानदारी की एक बेहतरीन मिसाल दिखाते हैं। कि 2 दिन पहले मेरा कैमरा गुम गया और उसके अंदर कैमरा की पूरी किट थी। उसके अंदर माइक था और बैटरी वगैरह, चार्जर, उसमें कार्ड वगैरह, हर चीज़, स्टैंड, पूरी जो कैमरा की किट होती है, मीन्स कि मेरा जो यूट्यूब का जो मेन सेटअप था वो सब गुम गया। और जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा परेशान था, क्योंकि हम लोग बड़ी मेहनत से या बड़ी मुश्किल से कोई चीज़ ले पाते हैं और ये हर मिडिल क्लास लोगों का यही मसला है। तो उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा परेशान था, टेंस था। मेरी जो वीडियो है डेली बेसिस पे मैं वो लेक्चर की वीडियो अपलोड कर रहा था, मगर पिछले 1 हफ़्ते से मेरी वीडियो आई नहीं लेक्चर की। 1-2 कुछ एक्टिविटीज़ की वजह से मैं कुछ दिन वीडियो नहीं डाल सका। अब मैं परेशान था कि घर पर या कहीं जहाँ मैं पढ़ाता हूँ तो वहाँ पे मैंने पूरा देखा, सबको हर चीज़ छान मारी, मगर कहीं पर भी कैमरा मुझे मिला नहीं। फिर मुझे जहन में आया कि हम जब आ रहे थे तो हम घर पे, जब मैं कैमरा वापस लेके आ रहा था तो मैं, क्योंकि मेरी रूटीन होती है कि मैं सेंटर में वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ ड्यूरिंग लेक्चर और फिर उसको घर पर ले आता हूँ। तो फिर मैंने ये सोचा कि हम आ रहे थे तो हम किसी जगह पर रुके थे, तो वहाँ पर फिर मैंने जब वहाँ पर गया और वहाँ से पूछा उस ठेले वाले से, तो बिल्कुल वहीं पे कैमरा मिला। और ये देख के मेरी खुशी की इंतहा नहीं थी, क्योंकि मैं तो समझे मेरा तो सोना और खाना जो है ना हराम हो गया था। मैं इतना टेंशन में था। मगर इस कैमरे के गुमने से मैंने कुछ बातें सीखी, वो आपके साथ मैं शेयर कर दूं। वो ये कि एक तो मैंने ये सीखा कि अपनी लापरवाही का इल्ज़ाम आप अपनी किस्मत को मत दें, कि आप अपनी किस्मत को कोसने लग जाएं कि यार मेरी किस्मत ही ऐसी है, मैं जो करता हूँ इस तरह हो जाता है। आपकी अपनी लापरवाहियों का जो इल्ज़ाम है वो आप किस्मत पर मत डालें। अल्लाह ताला से शिकवे करने मत बैठ जाएं कि भाई अल्लाह ताला आपने मेरी किस्मत ऐसी बनाई है, ऐसा क्यों है, हालांकि ये आपकी अपनी लापरवाही थी। दूसरा ये कि अगर कोई भी चीज़, कोई इम्पोर्टेंट जो भी परेशानी होती है, कोई चीज़ गुमती है या वैसे कोई हमारी घरेलू परेशानियाँ होती हैं या लाइफ के मसले मसाइल होते हैं, तो वो जो आपका मसला है वो आपका ही है, वो किसी और का मसला नहीं है। उसके लिए आप अपने फ्रेंड से सजेशन लें या किसी से, तो कोई भी ज़ाहिर सी बात है उस मसले को सॉल्व करने के लिए उतना टेंशन में नहीं होगा। तो बेहतर ये है कि उस चीज़ का ढिंढोरा पीटने के बजाय आप उसके ऊपर उसको ओवरकम करने की कोशिश करें, ना कि आप ये दूसरों की हमदर्दियाँ समेटने में लग जाएं कि भाई ये फ़लाँ मुझे एडवाइस करेगा, मेरी हमदर्द बनेगा। तो आप और आपकी फ़ैमिली, अब ये छोटी सी बात थी, मगर इसके अंदर जो टेंशन का माहौल मेरे लिए बना हुआ था, मेरी टेंशन मेरी ही थी, तो आपकी टेंशन आपकी ही होती है, किसी और की नहीं होती। इसी तरह से मैंने तीसरी बात ये सीखी कि आपको अल्लाह ताला पे तवक्कुल होना चाहिए। मतलब हर चीज़ पर आप ये नहीं कि सिर्फ मुश्किल टाइम के ऊपर आप आ जाएं, अल्लाह ताला से दुआ करने लग जाएं, नमाज़ पढ़ने लग जाएं कि ये मेरा काम हो जाए, मतलब ये मतलब के लिए नहीं, आप वैसे भी। तो हम लोग क्या करते हैं, जब कोई मुश्किल आती है तो फ़ौरन फिर हम सजदा रेज़ हो जाते हैं, फ़ौरन हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं। हालांकि हम कोई मुसलमान कोई सेल्फ़िश नहीं होता कि कोई मतलब होगा तो ही वो अपने रब को याद करेगा, अदरवाइज़ नहीं। और अगली बात, चौथी बात मैंने ये सीखी कि आज भी इस दुनिया में इतनी महंगाई के दौर में, जहाँ पे लोगों को खाने के लाले पड़े हुए हैं, वहाँ पर भी इतने ईमानदार लोग मौजूद हैं। अगर वो चाहते तो मेरा कैमरा जितनी इसकी कॉस्ट है उससे आधी कॉस्ट में भी
اگر بیچتے تو شاید وہ جتنا 2-3 منتھ میں نہیں کماتے ہوں گے وہ اتنی ان کی انکم ہو جاتی یا شاید اس سے کم، مگر انہوں نے ایمانداری کو زیادہ پریفر کیا اور وہ چیز جو جیسی کی جیسی رکھی ہوئی تھی ویسے ہی واپسی ہمیں پرووائڈ کر دی، اس میں سے بالکل ذرا سی بھی کسی چیز کے اندر چھیڑ چھاڑ نہیں ہوئی، کچھ نہیں ہوا۔ تو آج بھی اس سیلفش ورلڈ کے اندر بھی بہت سے لوگ ایماندار موجود ہیں، بس فرق آپ کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے، اور اکثر ایسا طبقہ جو ایماندار ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی دنیا آخرت دونوں ہی بنائی ہے۔ ہاں اگر آپ کو کبھی لگے کہ ان کی دنیا تو وہ دنیا میں کوئی اتنے رچ نہیں ہیں، اتنا کہ ان کے پاس ایمانداری کی وجہ سے انہیں کوئی ایوارڈز نہیں ملے، مگر پہلی بات ان کی آخرت بہت اچھی ہوتی ہے، اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ دنیا مسلمان کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت۔ تو ایمانداری کا اللہ تعالیٰ آپ کو جو ریوارڈ دے گا وہ آخرت میں دے گا، نہ کہ آپ اگر ایک ایمانداری کریں تو اس کا بدلے کی ایکسپیکٹیشن لگا کے بیٹھ جائیں کہ مجھے اس کا ریوارڈ ملے گا، اگر نہیں ملے گا تو میں نہیں کروں گا۔ تو ضروری نہیں ہے کہ دنیا میں صرف اور صرف بے ایمان لوگ ہی موجود ہیں، مگر اسی طرح کے کچھ ایماندار لوگ بھی موجود ہیں جن کی وجہ سے آج یہ دنیا چل رہی ہے۔ آپ انکل کیا پیٹیز کا کام کرتے ہیں؟ کتنے ٹائم سے کر رہے ہیں؟ پیٹی کا کام کر رہے ہیں، یہ تقریباً مجھے 20-25-30 سال ہو گئے۔ اچھا 25-30 سال ہو گئے۔ انکل یہ کیمرہ کہاں سے ملا آپ کو؟ یہ کیمرہ مجھے ٹھیلے پہ سے ملا۔ ٹھیلے میں آپ پھر گھر پہ لے کے آ گئے اس کو یا وہاں پہ رکا؟ کیمرہ ایسے نا کہ بھائی آئے تھے میرے پاس پیٹیز کھانے کے لیے، پیٹیز کھا کے نہ ان کے ذہن میں تھا تو نہ مجھے بتایا، کیمرہ یہ ٹھیلے پہ چھوڑ کے چلے گئے۔ تو آپ وہاں پہ رکے کہ انتظار کیا کہ کوئی آیا ہوگا کسی کا میں نے کیمرہ؟ وہاں پہ دیکھا ہی نہیں، گھر آ کر میں نے دیکھا کہ ایک بکسا ٹھیلے کے اوپر پڑا ہے۔ میں نے جب اٹھا کے اس کو کھول کے دیکھا تو اندر کیمرہ تھا، میں نے ایسے محفوظ کر کے رکھ لیا۔ میں نے سمجھا مکرانی پاڑے کے لڑکے 2 پیٹیز کھا کے گئے تھے، میں نے سمجھا یہ ان لوگوں کا ہے، خود بخود ہی آگے لے جائیں گے۔ تو آپ کو جب یہاں پہ آئے آپ کو یہ نہیں کہ اتنی اہم چیز ہے یہ، کیا پتہ بہت مہنگی ہو سکتی ہے، آپ کے ذہن میں کبھی خیال نہیں آیا کہ اس کو اپنے پاس رکھ لوں یا اس طرح سے کچھ؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، مجھے یہ معلوم ہوتا کہ یہ لاکھوں روپے کا تو بھی آپ کو واپس مل جاتا، نہیں معلوم ہوتا تو بھی آپ کو واپس مل جاتا۔ تو آپ یہ کتنے دن رہا آپ کے پاس کیمرہ؟ میرے پاس یہ تقریباً پرسوں یہ رات کو چھوڑ کے گئے ہیں، آج صبح لے کے گئے ہیں۔ تو آپ کو ٹینشن نہیں ہوئی کہ یار یہ اتنی مہنگی چیز کسی کی رکھی ہوئی ہے، پتہ نہیں آئے گا نہیں آئے گا کوئی؟ وہ نصیبوں کا کھیل ہے، ان کے نصیب میں تھی، ان کو واپس مل گئی۔ انکل ویسے تو آپ کی ایمانداری پر کوئی بھی ہم وہ بڑے سے بڑا کوئی اپریشیٹ کریں یا کوئی انعام دیں وہ کم ہے، مگر ایک چھوٹا سا ہماری طرف سے آپ کے لیے انعام ہے، اگر آپ اس کو قبول کریں، ہماری طرف سے تحفہ ہے، اپنے سے چھوٹا سمجھ کے رکھ لیں، ایک چھوٹا سا تحفہ ہے ہماری طرف سے، رکھ لیں آپ اپنا چھوٹا سمجھ کے۔ ہماری اس کے لیے ہم بہت زیادہ پریشان تھے اور جو نا یہ بہت ٹینشن میں تھے، مگر یہ آپ نے بہت بڑا کام کیا ہے اور لوگوں کو بھی سبق دیا ہے، اپنے حرام کی جو ہے نا وہ نہیں کمانے کے بجائے حلال کی کمائیں اور ایماندار بن کے رہیں، تو انشاءاللہ بہت ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہترین ہوگی۔ آپ کسی کو کیا میسیج دینا چاہیں گے کہ اگر اس طرح سے کوئی جیسے کرتے ہیں لوگ کہ بھئی کسی کی چیز فوراً ہڑپ کر لی، تو اس آپ ایک میسیج اگر دے دیں تو؟ ہڑپ کرنے سے کیا ہوگا، اپنی قبر خالی کریں گے، کسی کا کیا جائے گا، اور جتنا کوئی ایمانداری سے چلے گا اسی کا ہی فائدہ ہے۔ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں وقت دیا، بہت شکریہ۔